شکریہ نام عبدو کا جی آل فرینڈ شکریہ جی سمول مرزا نہیں ہے جی ملک سکرین اوان مائی بڑی ویلکم جناب یار کا لین بال اور بڑا وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب مٹھو ملنگا یہ بیوٹی ناصف ڈان کلین بولو کا پویلین واپس ٹی ایم نہیں ہے جی چیسی نہیں ہے جی